نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے اہل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. حمد و ثنا کے بعد قرآن مجید کی ایک آیت کا ایک ٹکڑا میں نے پڑھا ہے، اسی کی روشنی میں چند باتیں آپ سے عرض کرنی ہیں. انسان کی زندگی کے کئی حصے ہیں، ایک اس کی اپنی نجی زندگی ہوتی ہے، ایک گھریلو زندگی ہوتی ہے، اور ایک سماجی زندگی ہوتی ہے. ہمارے دین نے ہمیں زندگی کے ان تمام شعبوں میں زندگی گزارنے کے طریقے اور آداب سکھائے ہیں. ایک مسلمان بحیثیت مسلمان صرف اپنی نجی زندگی ہی کا ذمہ دار نہیں ہے، بلکہ اس پر دوسرے مسلمانوں کے حقوق بھی عائد ہوتے ہیں، اس کے اپنے قرابت داروں کے حقوق ہیں، والدین کے حقوق ہیں، اولاد کے حقوق ہیں، بیوی کے حقوق ہیں، خونی رشتہ داروں کے حقوق ہیں، پڑوسیوں کے حقوق ہیں، ان میں کوئی مسلم ہو یا غیر مسلم اس کی کوئی تفریق نہیں ہے. اسی طرح سماج میں رہنے والے ایک دوسرے انسانوں کے ایک دوسرے پر حقوق ہیں. اسلام وہ دین ہے جس نے ہمیں انسانیت کا طور طریقہ اور آداب سکھائے ہیں. یہ ایک انسان کس طرح مکمل انسان بنتا ہے، ایک انسان کس طرح انسانیت کے حقوق ادا کرتا ہے، ایک انسان کس طرح انسانیت کا احترام کرتا ہے، یہ سب باتیں اسلام نے ہمیں سکھائی ہیں، جن کا پاس اور لحاظ ہم سب کے لیے ضروری ہے. ہمیں دنیا میں رہتے ہوئے اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کی ضرورت ہے، اور اسی بنیاد پر ہماری آخرت بہتر ہوگی، ہماری وہ اخروی زندگی جو ہمیشگی کی ہے وہ بہتر ہوگی. اس لیے ہم اپنے حقوق کو سمجھیں، اپنی قدر کو پہچانیں، اپنے مقام کو سمجھیں، اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں. ہم پیدا ہو گئے دنیا میں، جوان ہو گئے، کاروبار کرنے لگے، کھا پی رہے ہیں، اور کسی سے کوئی سروکار نہیں ہے، تو یہ کوئی زندگی نہیں ہے، یہ زندگی کا کوئی مقصد ہی نہیں ہے. زندگی کے جو بنیادی مقاصد ہیں ان کو جانیں، سمجھیں اور ان کو ادا کرنے کی کوشش کریں. ایک انسان اسی وقت ایک بہترین انسان بن سکتا ہے
اور ایک بہترین مسلمان بن سکتا ہے جب وہ اپنی ذمہ داریوں کو پوری طرح انجام دینے کی کوشش کرتا ہے اور اپنے مقصد کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں جو ہماری پیدائش کا مقصد بیان کیا ہے، وہ آپ حضرات نے اس آیت کو بارہا سنا ہوگا، پڑھا بھی ہوگا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے انسان اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ عبادت خالی نماز روزے کو انجام دینے ہی کا نام نہیں ہے، عبادت مکمل اطاعت کا نام ہے۔ عبادت مکمل اطاعت کا نام ہے کہ بندہ اپنے مالک، اپنے خالق کی فرما برداری کرے زندگی کے تمام شعبوں میں۔ اور جب ہم عبادت و اطاعت کے ساتھ زندگی گزاریں گے تو ہمارا ہر کام عبادت ہوگا اور ہر چیز میں ہمارے لیے اجر ہوگا۔ اسلام وہ دین ہے جس نے اپنے ماننے والوں کو بہترین اخلاق کی تعلیم دی، بہترین آداب سکھائے، اور وہ تعلیم دی ہے کہ کسی انسان کو کسی دوسرے انسان سے کسی بھی طرح کا کوئی نقصان اور ضرر نہ پہنچے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ ہم غور کریں، محاسبہ کریں، اپنا تجزیہ کریں، اپنے آپ کو ٹٹولیں کہ کیا واقعی زندگی کا یہ بنیادی مقصد ہم پورا کر رہے ہیں، کیا واقعی زندگی کا یہ مقصد ہمیں حاصل ہو رہا ہے، کیا اسی مقصد کے لیے ہمارا جینا اور مرنا ہے۔ قرآن کریم میں ہمیں سکھایا گیا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے، قل، آپ فرما دیں، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، آپ کہہ دیجئے میری عبادت، ان صلاتی میری نماز، و نسکی میری قربانی، و محیایا و مماتی اور میری زندگی اور موت، للہ رب العالمین، اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ تو یہ ہماری زندگی مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہماری نہیں ہے، ہم اس کے مالک نہیں ہیں، ہماری زندگی کا مالک اللہ ہے۔ ہم تو غلام ہیں، محکوم ہیں اور پابند ہیں اللہ رب العالمین کے احکام کے، اس کے فرامین کے، اس کے قوانین کے، اس کے نازل کردہ ضابطوں کے ہم پابند ہیں۔ تو ہمیں اپنی زندگی کا اس انداز میں تجزیہ کرنا چاہیے کہ کیا واقعی ہم حق عبودیت ادا کر رہے ہیں، ہم اللہ کے بندے ہیں، کیا بندے ہونے کا حق ادا کر رہے ہیں۔ بندے ہونے کا سب سے پہلا حق تو یہ ہے کہ ہم معبود کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، ہم معبود کا کسی کو ساجی نہ ٹھہرائیں، ہم معبود کو معبود سمجھیں اور اس کے حقوق میں کسی کو داخل نہ کریں، اس کے برابر کسی کو نہ سمجھیں، اس کا ساجی کسی کو نہ بنائیں، یعنی شرک سے پرہیز کریں، ہر طرح کے شرک سے پرہیز کریں۔ سب سے پہلا حق تو معبود کا بندوں پر، عبد پر یہ ہے کہ ہم اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، اس کا ساجھی نہ بنائیں۔ تو بندوں پر حقوق کیا ہیں ان کو سمجھیں۔ بندوں پر حقوق میں سب سے پہلا حق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حق کے بعد مخلوقات میں، بندوں میں جن کا سب سے پہلا حق ہے وہ ذات ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ماں باپ سے بھی زیادہ، اولاد سے بھی زیادہ، ساری مخلوق سے زیادہ، رشتہ داروں سے زیادہ۔ تو سب سے بڑا حق بندوں میں، بندوں پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معروف اور مشہور حدیث ہے جس میں آپ نے بیان فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الی من والدہ وولدہ والناس اجمعین،
تم میں کا کوئی بھی شخص اس وقت تک مومن نہیں بن سکتا جب تک کہ وہ اپنے والدین سے، اپنی اولاد سے اور دنیا کے تمام انسانوں سے زیادہ مجھ سے محبت نہ کرے۔ تو بندوں میں سب سے بڑا حق اور سب سے پہلا حق محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو، آپ کی پیغمبری کو، آپ کی نبوت کو دل کی گہرائیوں سے قبول کرے اور تمام امور میں آپ کی اطاعت و فرما برداری کرے، آپ کی سنت کی پیروی کریں، آپ کے اسوہ حسنہ کی اتباع کریں اور اس میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، اس میں کسی کو ساجی نہ کریں، رسول کے برابر کسی کو نہ سمجھیں، پیغمبر کا درجہ کسی امتی کو نہ دیں۔ یہ پیغمبر کا سب سے بڑا حق ہے کہ امتی کسی امتی کو پیغمبر کے مقام پر نہ بٹھائے، پیغمبر کا درجہ نہ دے، کسی بھی شخص کو متاع نہ سمجھے۔ جس طرح متاع پیغمبر ہے، جس طرح اطاعت پیغمبر کی جاتی ہے، اس طرح سے اطاعت کسی کی بھی نہیں ہوگی۔ یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے کہ امت اس حق کی پاسداری کرے اور اس حق کا لحاظ رکھے اور اس حق کو کما حقہ ادا کرے۔ اس میں کوئی کسی طرح کی ڈھیل یا کسی بھی طرح کا کسی کو شریک ٹھہرانا یہ نہایت گستاخی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ہم اللہ کا حق ادا کریں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ادا کریں۔ اللہ اور اس کے رسول کے حقوق ادا کریں گے تو یہ دین کی مدد ہوگی، یہ اسلام کی مدد ہوگی، اور جب اسلام کی مدد کریں گے، اللہ کے دین کی مدد کریں گے، تو آسمان سے ہماری مدد ہوگی۔ اللہ نے فرمایا ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، تم اللہ کے دین کی مدد کرو، اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ اللہ کے دین کی مدد کا کیا معنی ہے؟ کہ ہم اللہ کے حقوق ادا کریں، ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق ادا کریں۔ اللہ اور اس کے رسول کے حقوق کا معنی یہ ہے کہ جو شریعت اللہ نے اپنے نبی پر نازل کی ہے، جو قانون نازل کیا ہے، جو دین نازل کیا ہے، اس دین کی ہم پابندی کریں، اس دین کے اصول اور احکام کو سمجھیں اور اس دین کے مطابق زندگی گزاریں۔ یہ ہے اللہ رب العالمین کے دین کی نصرت، دین کی مدد۔ دین کی مدد اور کس طرح ہوگی؟ دین کو پھیلانا، دین کی تعلیم کو عام کرنا، دین کی نشر و اشاعت کرنا، یہ دین کی بہت بڑی مدد ہے۔ آج ہم اپنا محاسبہ کریں، اپنے معاشرے کا جائزہ لیں کہ ہم مسلمانوں میں کتنے لوگ ہیں جو ضروری احکام سے واقف ہیں۔ دین کے جو ضروری احکام ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی شخص پورا عالم دین ہو اور ہر شخص کے لیے یہ ضروری ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ ہر شخص کے لیے ضروری ہے کہ وہ دین کی ضروری اور بنیادی باتوں سے واقف ہو، ان کی جانکاری حاصل کرے، حلال و حرام کی جانکاری حاصل کرے، روز مرہ کی عبادات جو انجام دیتا ہے اس کے مسائل کو سیکھے اور سمجھے، توحید اور شرک کے فرق کو سمجھے، سنت اور بدعت کے فرق کو سمجھنے اور جاننے کی کوشش کرے۔ یہ ضروری ہے۔ ہم میں کتنے فیصد لوگ ہیں جو اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں، جو اس کے لیے تڑپ رہے ہیں، جو اس کے لیے اس پر توجہ دے رہے ہیں؟ کتنے لوگ ہیں ہم میں، اور کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اس طرح سے دین کے حلقے قائم کیے ہیں کہ لوگ وہاں آ کر دین کی بنیادی باتیں سیکھ لیں؟ آج ہماری جو مشکلات ہیں، جو مشاکل ہیں ہمارے، ان میں سب سے بنیادی چیز یہی ہے کہ ہم اپنے دین سے واقف نہیں، ہم اپنے دین کی بنیادی باتوں کو نہیں جانتے، ہم اپنے بچوں کو دین نہیں سکھاتے، اپنے بچوں کو دین کی بنیادی باتوں کی تعلیم نہیں دیتے۔ اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آج نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد بے دینی کی زندگی گزار رہی ہے، ایک بڑی تعداد گمراہی کی زندگی گزار رہی ہے، ایک بہت بڑی تعداد اسلام پر ہنسنے کا سبب بن رہی ہے۔ ہماری ایک بہت بڑی نوجوانوں کی تعداد، اور اس میں بوڑھے لوگ بھی شامل کر لیے جائیں تو کوئی قباحت نہیں ہوگی، دین پر ہنسنے اور دین کا مذاق اڑانے کا سبب بنی ہوئی ہے۔ کیوں؟ کہ انہیں پتہ ہی نہیں کیسے زندگی گزارنی ہے۔
انہیں پتہ ہی نہیں کہ زندگی کے آداب کیا ہیں، اسلام کے قوانین کیا ہیں، احکام کیا ہیں، ہمیں ایک مسلمان کو کس طرح ایک مسلمان کی زندگی گزارنی چاہیے، پتہ ہی نہیں ہے. اور جب پتہ نہیں ہے تو انہیں دیکھ کر لوگ ہنستے ہیں، انہیں دیکھ کر لوگ مذاق اڑاتے ہیں. آج ہمارے علاقوں میں، ہمارے محلوں میں کیا صورتحال ہے؟ ہمارے محلوں کی گندگی کو دیکھ کر غیر مسلم کے ذہن میں جو تصور ہمارا آتا ہے، جو نقشہ اس کے ذہن میں بنتا ہے، وہ ہم سے دوری کا بنتا ہے، وہ ہم سے دور ہوتا ہے، نفرت کرتا ہے. اور یہ ذہن بن گیا ہے غیر مسلم کا کہ یہ لوگ گندے ہوتے ہیں، ان کے یہاں صفائی کا کوئی اہتمام نہیں ہوتا، یہ لوگ اچھے نہیں ہوتے ہیں، ان کے اخلاق اچھے نہیں ہوتے ہیں. آپ دیکھ لیں، ہم میں سے ہر شخص اپنے علاقوں کو دیکھ لے، مسلم محلوں کو دیکھ لے، اپنے گھروں کی صفائی اور محلے کی گلیوں کی صفائی کا کیا حال ہے، اور کس طرح ہم گندگی پھیلاتے ہیں. گھروں سے کوڑے کی صفائی کی اور کوڑا باہر گلی میں ڈال دیا، دن کی روشنی میں نہیں، رات کو صبح اندھیرے میں ڈال دیا، رات کو 12 بجے کے بعد ڈال دیا. اب اسے بلی گھسیٹتی پھرے کہ کتے گھسیٹتے پھرے، کوئی گھسیٹے، کہیں پورے محلے میں پھیل جائے، ہمیں کوئی پرواہ نہیں. تو ہماری بے دینی اور دین سے نواقفیت اور اسلام نے جو صفائی ستھرائی کی تعلیم دی ہے اس کی طرف سے لاپرواہی کا یہ حال ہے کہ آج ہماری گلیاں، ہمارے محلے نہایت گندے ہوتے ہیں. صبح کو فجر کی نماز کے لیے نکلیے تو آپ کو ملے گا کہ آپ کے راستے میں گندگی پڑی، کہیں کوئی تھیلی کھلی پڑی ہے، کہیں کچھ اور پڑا ہوا ہے. تو یہ صورتحال تو ہمارے اپنے محلوں کی ہے اور ہم اس طرف توجہ نہیں دیتے. آپ اگر کسی پڑوسی کی توجہ دلائیں گے تو لڑنے کو آئے گا، وہ جھگڑے پر آمادہ ہو جائے گا اور اقرار نہیں کرے گا کہ یہ کام اس نے کیا. تو آج ہماری صورتحال یہ ہے کہ ہم معمولی معمولی باتوں پر جھگڑے کے لیے آمادہ ہوتے ہیں، اپنی اصلاح کے لیے تیار نہیں ہوتے، اپنے رویے کو تبدیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، اپنے مزاج کو بدلنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، اپنے طریقہ کار کی اصلاح کے لیے تیار نہیں ہوتے. ہم لڑنے کے لیے آمادہ ہو جاتے ہیں، لڑائی کے لیے آمادہ ہو جاتے ہیں، پڑوسی پڑوسی سے لڑ رہا، اور صورت یہاں تک ہوتی ہے کبھی کبھی کہ پولیس تک آ جاتی ہے. تو میرے بھائیو، جس قوم کے یہ حالات ہوں، جو اپنے دین سے اس قدر لاپرواہ ہو اور اس طرح روگردانی کرے، اپنے دین سے پیٹ موڑے، اس کی مدد اللہ کی طرف سے کیسے نازل ہو؟ اس پر تو قومیں ہنسیں گی، اس کا مذاق اڑائیں گی، اس کو ذلیل کریں گی، اس کو رسوا کریں گی، اور یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے. اور ہم صرف شکایت کرتے ہیں، صرف شکایت کہ میاں دیکھو کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، مسلمانوں کا کیا حال ہے، مسلمان کس طرح سے، اور فلاں کیا کر رہا ہے. میرے بھائی، فلاں کیا کر رہا ہے اس پر بعد میں سوچئے، ہم کیا کر رہے ہیں اس کو دیکھیں، ہمارا رویہ کیا ہے اس کو دیکھیں، ہمارا زندگی جینے کا طریقہ کیا ہے اس کو دیکھیں، ہمارا مزاج کیا ہے اس کو دیکھیں، ہمارا طریقہ کار کیا ہے اس کو دیکھیں، پہلے اپنے آپ کو دیکھیں. اور میرے بھائیو، اصلاح کا کام، سدھار کا کام اپنی ذات سے شروع ہوتا ہے، اپنے آپ سے شروع ہوتا ہے. اس لیے ہم اسلام کے نے جو ہمیں آداب سکھا ہے ان کو سمجھیں، انسانیت کے حقوق کو سمجھیں، پڑوسیوں کے حقوق کو سمجھیں، اور اپنے قرابت داروں کے حقوق کو سمجھیں. آج بڑوں کا احترام ہمارے معاشرے میں نہیں رہا، بڑوں کا احترام نہیں ہے، اور بڑے چھوٹوں کے ساتھ شفقت نہیں کرتے. آپ کسی کو نصیحت کریں تو وہ نصیحت قبول کرنے کو تیار نہیں، بلکہ جھگڑے پر آمادہ ہوتا ہے. ورنہ ایک دور تھا، ایک پرانا زمانہ تھا، اور جو پرانی زیادہ 50-60 سال کے لوگ ہیں انہیں پتہ ہے کہ محلے کے بچے محلے میں رہنے والے بڑے لوگوں سے ڈرتے تھے، اور ان کے آنے پر وہ چھپ جاتے تھے اگر کسی طرح کی کوئی برائی کر رہے. لیکن آج یہ آداب نہیں رہے، آج یہ قدریں پامال ہو گئیں، ختم ہو گئیں. آج کسی کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہے الا ماشاءاللہ. تو بڑوں کا احترام ہمارے معاشرے سے چلا گیا، اولاد والدین کا احترام نہیں کرتے، والدین اپنے بڑوں کا احترام نہیں کرتے تھے، پڑوسی پڑوس میں جو بڑے آباد ہیں ان کا احترام نہیں کرتے، محلے کے بڑوں کا احترام نہیں ہوتا،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، مشہور حدیث ہے، آپ نے بارہا سنی ہوگی، من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا فلیس منا، جو اپنے بڑوں کا احترام نہ کرے اور جو بڑا اپنے چھوٹوں پر شفقت نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے، وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، اس حدیث پر عمل آج کہاں نظر آتا ہے ہمارے معاشرے میں؟ کہاں نظر آتا ہے؟ چھوٹوں پر شفقت، چھوٹوں کے ساتھ مہربانی کا معاملہ کہاں نظر آتا ہے؟ اور اسی طرح چھوٹے بڑوں کے ساتھ احترام کا معاملہ نہیں کرتے۔ اور یہ صورتحال اگر رہی تو اس معاشرے کا اور اس سماج کا کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہوگا، کوئی پرسان حال نہیں ہوگا، اسے تباہی اور بربادی سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس عمل کی بنیاد پر یہ کہہ دیا ہو کہ ان لوگوں کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے، میری جماعت سے کوئی واسطہ نہیں، من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا فلیس منا، وہ مجھ سے نہیں ہے، میری جماعت سے نہیں ہے، مجھ سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس عمل کی بنیاد پر اپنا رشتہ توڑ رہے ہوں وہ عمل کتنا برا ہوگا۔ آج ہم نے اسی برے عمل کو گلے لگا لیا ہے، آج اسی طریقے سے ہمارا معاشرہ ہے کہ ہم کسی کے ساتھ عزت و احترام کا معاملہ نہیں کرتے۔ میرے بھائیوں، بڑوں کی عزت کرو، بڑے عمر میں بڑے ہوں، علم میں آپ سے بڑے ہوں، تقوی اور پرہیزگاری میں آپ سے بڑے ہوں، یہ ساری چیزیں اس کے ذیل میں آتی ہیں۔ اور آپ کا چھوٹا، آپ کی اولاد ہو، آپ کا پڑوسی ہو، آپ کے محلے کا بچہ ہو، پیار سے محبت سے آپ اس کو نصیحت کریں، سمجھائیں۔ پہلا وقت ایسا تھا کہ مکاتب اور مدارس میں استاذ کے پاس بچے کو لے جا کر باپ چھوڑتا تھا اور اس سے کہتا تھا کہ اب آپ جانیں اور آپ کا کام آپ اسے پڑھا دیں، ہڈیاں ہماری ہیں، گوشت آپ کا ہے۔ یہ جملہ بھی ایک عام ہو گیا تھا اور اس طریقے سے بچے کو استاذ کے ذمے کیا کرتا تھا۔ لیکن آج کیا صورتحال ہے؟ آج صورتحال یہ ہے کہ اگر استاذ نے بچے کو دو دن ناغا کرنے پر ڈانٹ دیا ہے اور زیادہ ڈانٹ دیا ہے، مارا بھی نہیں ہے، ڈانٹنے پر ہی باپ ناراض ہوتا ہے اور بچے کے سامنے ہی استاذ سے لڑ پڑتا ہے، بچے کی موجودگی ہی میں استاذ سے لڑ پڑتا ہے کہ آپ نے میرے بچے کو اس طرح سے ڈانٹا اور یہ کہا اور یہ کہا۔ آج یہ ایسے لوگوں کی اولادیں علم حاصل کریں گی، ایسے لوگوں کی اولادیں پڑھیں گی؟ یاد رکھیے، استاذ کا احترام اور ادب جو لوگ نہیں کریں گے ان کی اولادیں کامیاب نہیں ہو سکتی۔ اس لیے استاذ کا اپنا احترام ہے، اس کا مقام ہے اور بہت بڑا مقام ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہم اپنے رویے میں جو مستقل روح زوال ہے، زوال کی طرف جا رہا ہے، نیچے نچلی سطح پر جا رہا ہے، اسے روکیں اور اوپر اٹھنے کی کوشش کریں، اپنے مقام کو سمجھیں۔ آج ہمارے معاشرے میں فضول خرچی کتنی عام ہے، فضول خرچی ہم بہت سنتے ہیں اور بہت کہتے ہیں اور اس کو محسوس بھی کرتے ہیں، نجی مجلسوں میں اس کا ذکر بھی ہوتا ہے۔ ہاں، بات تو صحیح ہے، بات تو ایسا نہیں ہونا چاہیے اور نہیں کرنا چاہیے، لیکن بعض نہیں آتے۔ آج کتنے کاموں میں فضول خرچی ہم لوگ کر رہے ہیں، شادی بیاہ کے موقع پر کتنا پیسہ پانی کی طرح برباد کیا جا رہا ہے، سگائی منگنیوں کے نام پر کتنا پیسہ برباد ہو رہا ہے۔ اسی طرح اب تو اور خرابیاں پیدا ہو گئیں، اب تو اور برائیاں پیدا ہو گئیں۔ عیسائیوں کی نقل ہم بڑے مزے کے ساتھ کر رہے ہیں، اس قوم کو گالی بھی دیتے ہیں کہ ہمارے خلاف دیکھو ایسا کر رہے ہیں، ایسا کر رہے ہیں، یہودی ایسا کرتے ہیں، عیسائی ایسا کرتے ہیں، اور ان کے طریقے کو اپنا بھی رہے، ان کے طریقے کار کو بہت خوشی کے ساتھ قبول کر رہے ہیں۔ شادی کی سالگرہ ہو رہی صاحب، بڈھے لوگ شادی کی سالگرہ منا رہے ہیں، جوان تو منا ہی رہے ہیں اور کتنا پیسہ خرچ ہو رہا ہے اس میں، اینیورسری ہو رہی صاحب، ہزاروں روپے کی بربادی ہے، ہزاروں روپے، بعض لوگ لاکھوں روپے برباد کر رہے ہیں، یہ کہاں سے لائے ہو بھائی؟
یہ کہاں سے آیا ہے؟ بچوں کی سالگرہ کی تقریبات ہو رہی ہیں، بے تحاشا پیسہ برباد کیا جا رہا ہے، اور اسی آدمی سے کہو کہ بھائی فلاں ایک غریب بچے کی تعلیم کا انتظام کر دو، سال بھر کا خرچہ اٹھا لو تو دس بہانے بھرے گا، ایک بچے کو پڑھا دو سال بھر اس کی تعلیم کا خرچ اٹھا لو، غریب ہے، کتاب نہیں خرید سکتا، اسکول کی فیس نہیں دے سکتا، آپ سال بھر کا اس کا خرچہ اٹھا لیں تو دس بہانے ہوں گے، لیکن اپنے بچے کی سالگرہ پر اتنا پیسہ خرچ کر دے گا کہ اگر حساب لگائیں تو دو تین غریب بچوں کی سال بھر کی فیس جمع کر سکتا ہے، دو تین غریب بچوں کو پڑھا سکتا ہے، لیکن نہیں، سالگرہ پر پیسہ خرچ ہوگا، شادی کی اینیورسری پر پیسہ خرچ ہوگا، اور غریب بچوں کی تعلیم پر اگر کہا جائے پیسہ خرچ کرنے کو اس طرف توجہ نہیں ہے الا ماشاء اللہ۔ تو ہمارے معاشرے کا حال یہ ہے، ہماری سوچ اور فکر یہ بن گئی اور یہ صورتحال کم و بیش ہر جگہ موجود ہے، ہر طبقے میں موجود ہے، مالدار تو مالدار ہے، غریب بھی کسی سے کم نہیں ہے، اور اوسط درجے کا آدمی بھی نقالی میں کسی سے کم نہیں ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، سنبھالو اپنے آپ کو، سوچو کہاں جا رہے ہو، کس راستے کو تم نے منتخب کیا ہے، کون سے راستے پر چل رہے ہو، یہ ہلاکت کا راستہ ہے، یہ بربادی کا راستہ ہے، تباہی کا راستہ ہے، قومیں اسی طرح سے زوال پذیر ہوتی ہیں۔ جو قومیں اپنے مقاصد کو بھول جائے، اپنی ذمہ داریوں کو بھول جائے، اپنی معاشرتی ذمہ داریوں کو بھول جائیں، وہ کامیاب نہیں ہوتی، وہ تباہ ہو جاتی، وہ برباد ہو جاتی ہیں۔ اس لیے اپنے زوال کے اسباب تلاش کرو، اپنے زوال کے اسباب تلاش کرو، کیوں ہم ذلیل ہو رہے ہیں، کیوں ہم رسوا ہو رہے ہیں، کیوں ہم مایوسی کا شکار ہیں۔ ہم دوسروں کی شکایت تو خوب کرتے ہیں، اپنے آپ کو ٹٹولے ہیں، اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم کس راستے پر چل رہے ہیں۔ اللہ کے بندو، فضول خرچی سے بچو، تمام امور میں فضول خرچی سے بچو۔ بہت ساری چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے جہاں زکوٰۃ دینے کا حکم دیا ہے اصحاب مال کو، صاحب نصاب لوگوں کو، تمام مسلمانوں کو صدقے کا حکم دیا ہے، خیرات کا حکم دیا ہے، انفاق کا حکم دیا ہے، اللہ کے راستے میں خرچ کرو۔ آپ جتنا کر سکتے ہوں، جتنی آپ کی استطاعت و نصاب کی کوئی شرط نہیں ہے، اللہ کے راستے میں خرچ کرو۔ یہ بہت بڑا میدان ہے انفاق کا، اور اسی کا نام خدمت خلق ہے، خدمت خلق، کمزوروں کی مدد کرنا، یتیموں کا سہارا بننا، بے کس لوگوں کا بوجھ اٹھا لینا، ان کی ذمہ داریوں کو اٹھا لینا۔ اللہ نے ہمارے مال میں ان کا حصہ رکھا، مالداروں کے مال میں ان کا حصہ رکھا ہے کہ وہ بیواؤں کا خیال کریں، یتیموں کی مدد کریں، ان کی تعلیم کا انتظام کریں، ان کے کھانے پینے کا انتظام کریں، مسکینوں کے لیے کی مدد کریں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بہت ساری جگہ انفاق کا حکم دیا ہے۔ میرے بھائیو، انفاق کے میدان میں آج ہم دوسری قوموں سے پیچھے ہیں، آج ہم دوسری قوموں سے بہت پیچھے ہیں، جبکہ سب سے زیادہ ہمارے دین نے ہمیں انفاق سکھایا، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا حکم دیا گیا۔ آج کتنی ڈسپنسریاں ہماری ہیں اور کتنی دوسری قوموں کی ہیں، ذرا تجزیہ تو کریں، حساب تو لگائیں کہ اسی شہر دلی میں دوسرے کتنے چیریٹیبل ادارے چلا رہے ہیں، کتنے خیراتی ادارے ہیں، کتنی ان کی ڈسپنسریاں ہیں اور ہماری کتنی ہیں، ان کے کتنے یتیم خانے ہیں ہمارے کتنے ہیں، ان کے کتنے اسکول ہیں ہمارے کتنے ہیں، ان کے کتنے ہسپتال ہیں ہمارے کتنے ہیں، ذرا حساب تو لگائیں ہم کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، کہاں پیسہ ہمارا خرچ ہو رہا ہے، کہاں جا رہا ہے۔ میرے بھائیو، جو کام کرنے کا ہے، زندگی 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 کس چیز کا نام ہے؟ خالی شام کو جا کر مرغ مسلم کھا لینے اور دوستوں کے ساتھ تفریح کر لینے کا نام نہیں ہے کہ صاحب ہم نے بہت عمدہ کھانا کھا لیا، بہت اچھے مکان میں رہائش پذیر ہیں، یہ زندگی نہیں ہے۔ زندگی وہ زندگی ہے جس کو اللہ نے بیان کیا ہے، جس کو نبی نے بیان کیا ہے، کہ اللہ کا حق ادا کرے، رسول کا حق ادا کرے، بندوں کا حق ادا کرے اور اللہ کے بندوں کی خدمت کرے، خدمت خلق، یہ ہے زندگی۔
اسے زندگی کہتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو قرآن کریم میں کہا گیا, جو آیت میں نے پڑھی ہے, استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم, اللہ اور اس کے رسول جب تمہیں بلائیں, آواز دیں, آؤ فوراً, اس پر لبیک کہو, اس کو نظر انداز مت کرنا. ایک ایسی بات کی طرف تمہیں بلا رہے ہیں جس میں زندگی ہے, جس میں جینے کا شعور تمہیں بتایا جا رہا ہے, جس میں زندگی کے آداب تمہیں سکھائے جا رہے ہیں. آؤ اس پیغام کی طرف, آؤ اس دین کی طرف, آؤ اس شریعت کی طرف جو تمہیں انسان بناتی ہے, انسانیت سکھاتی ہے, انسانوں کے حقوق بتاتی ہے, انسانوں کو انسانوں کی طرح جینا سکھاتی ہے. اس دین کی طرف آؤ, اس شریعت کی طرف آؤ میرے بھائیو. وہ دین ہمارے پاس ہے لیکن ہم اس دین کو جانتے نہیں ہیں, اس دین کو جاننے کی کوشش بھی نہیں کرتے, اس دین کے اصول اور ضابطوں سے واقف نہیں ہیں. اس لیے دین کا علم حاصل کریں, دین کی بنیادی چیزوں کو سمجھیں اور حقوق ادا کریں, اپنی پیدائش کے مقصد کو ادا کریں, اس مقصد کو حاصل کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اپنی زندگی کے مقاصد کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہر طرح کی برائیوں سے ہم سب کو محفوظ رکھے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروا.